السلام علیکم یا علی علیہ السلام مدد اللہم صلی اللہ محمد و آل محمد و اجل فرجہم حضرت امام زادہ علی بن جعفر علیہ السلام و حضرت امام زادہ محمد بن موسیٰ علیہ السلام کی زیارت کی سعادت حاصل کرنے لگے ہیں. مزار شہدا نامی قم کا قبرستان جس میں یہ دونوں مرکز ہیں یہاں پر حاضر ہونے کا شرف حاصل کر رہے ہیں. آپ تمام لوگوں کی نیابت میں آپ کی طرف سے زیارت سے شرف یاب ہو رہا ہوں. میرے ساتھ رہیے گا انشاءاللہ. اللہ حافظ. السلام علیکم. السلام علیکم یا علی علیہ السلام مدد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم و سہل اللہ ما فرجہم و ظہورت. امام زادہ علی بن جعفر صادق علیہ السلام و امام زادہ محمد بن موسیٰ کاظم علیہ السلام کی زیارت کرنے کا شرف حاصل کرتے ہیں آپ سب لوگوں کی نیابت میں. یہ بھی ایک قدیم طرز تعمیر کا حرم ہے جو پرانی طرز تعمیر ہے. بہت بڑی جگہ ہے یہ, اصل میں قبرستان ہے یہاں پر, اور یہ تمام قبریں ہیں. گلزار شہدا کے نام سے یہ ایک معروف قبرستان ہے. تقریباً وسط قم میں ہے. السلام علیکم یا علی علیہ السلام مدد. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم و سہل اللہ ما فرجہم و ظہورکم. قدیم طرز تعمیر کا خوبصورت نمونہ ہے ایرانی طرز تعمیر قدیم جو ہے اس کے تحت جو ہے معذرت حرم بنا ہوا ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم. میرے ساتھ رہیے گا زیارت کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. امام جعفر صادق علیہ السلام کے فرزند اور امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کے فرزند ارشمند کی زیارت کے لیے حاضر ہوا ہوں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم و سہل اللہ ما فرجہم و ظہورہم. قدیم طرز تعمیر کا بہت خوبصورت, بہت ہی سادہ لیکن انتہائی خوبصورت حرم ہے. یہ مسجد کا ایریا ہے, اور یہ حرم کی طرف رستہ جاتا ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم سہل اللہ ما فرجہم و ظہورت. آپ سب لوگوں کی نیابت میں زیارت کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں. آپ لوگ بھی زیارت کیجئے. بہت خوبصورت اور ایرانی طرز تعمیر کا قدیم نمونہ ہے. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم و سہل اللہ ما فرجہم و ظہورک. آپ بھی زیارت کیجئے, اپنے لیے بھی دعا کیجئے اور میرے لیے بھی دعا کیجئے. اپنے خاندان کے مرحومین, اپنے دوست اقارب تمام کے لیے دعا فرمائیے, اور ان ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ لوگ زیادہ سے زیادہ ان زیارات سے شرف یاب ہو سکیں. یہ وہ زیارات ہیں جو عمومی طور پر لوگ نہیں کرتے.